अब्दुल मुत्तलिब जो कुरैश के सरदार थे, वो अपनी एक मन्नत मानकर भूल चुके थे। माखिज हमें बताता है कि उन्हें ख्वाब में उस मन्नत की याद दहानी करवाई गई, मगर ये महज कोई आम सा ख्वाब नहीं था, बल्कि ये ख्वाबों का एक इंतहाई पुरअसरार तसलसल था। एक बाकायदा तरतीब थी उसमें। हाँ, पहले ख्वाब में एक मुबहम सा हुक्म मिलता है कि मन्नत पूरी करो। वो जागते हैं और एक मेंढा ज़बह करके गरीबों को खिला देते हैं। उन्हें लगता है कि शायद जिम्मेदारी पूरी हो गई, लेकिन फिर ख्वाब आता है कि इससे बड़ी पेश करो। तो वो एक बैल की कुर्बानी देते हैं। बिल्कुल। अगली रात फिर वही ख्वाब कि उससे भी बड़ी पेश करो, तो वो एक ऊंट ज़बह कर देते हैं। अब यहाँ आकर तजस्सुस उरूज पर पहुंच जाता है, क्योंकि जब चौथी बार ख्वाब आता है और वो पूछते हैं कि ऊंट से बड़ी चीज क्या हो सकती है, तो जो जवाब मिलता है वो वाकई किसी भी इंसान के होश उड़ा देने के लिए काफी है। उन्हें कहा जाता है कि अपने बेटों में से किसी को ज़बाह करो, जैसा कि तुमने मिन्नत मानी थी। मतलब ये सुनकर ही अजीब सी कैफियत हो जाती है। हाँ, अच्छा, इस मुकाम पर अगर हम रुक कर उस दौर के अरब मुआशरे की नफ्सियात का जरा जायजा लें, तो इस मुतालबे की शिद्दत का असल अंदाजा होता है। उस वक्त के कबायली निजाम में बेटे सिर्फ औलाद नहीं होते थे, वो एक सरदार की ताकत, उसके कबीले का वकार और नस्ल की बका की हतमी अलामत थे। सही। ख्वाबों का ये तदरीज आगे बढ़ना कोई मामूली बात नहीं थी। मेंढे से बैल, फिर ऊंट और बिलाखिर इंसान की अपनी सबसे कीमती और अजीज मता, यानी उसकी अपनी औलाद तक पहुंचना, दरअसल एक इंतहाई कठिन नफ्सियाती आजमाइश थी। एक बाप के लिए जो पूरे मक्के का सरदार भी हो, अपने तमाम बेटों को एक जगह जमा करना और उन्हें ये बताना कि खानदानी बका के लिए उनमें से किसी एक की कुर्बानी देनी पड़ेगी, ये एक ऐसा लम्हा है जिसकी संगीनी का तसव्वुर ही रोंगटे खड़े कर देता है। माखज़ में इस मंजर की जो मंजर कशी की गई है, वो सीधा दिल पर असर करती है। मैं जब पढ़ रही थी तो मैं सोच रही थी कि जब अब्दुल मुत्तलिब ये रूह फरसा खबर अपने बेटों को सुनाते हैं, तो वहाँ जो एक गहरी खामोशी छा जाती है, सबके सर झुक जाते हैं। फितरी बात है भाई, मौत को इतने करीब से देखकर कौन खुद को खुशी से पेश करता है? बिल्कुल कोई नहीं। लेकिन इस भारी खामोशी को जो आवाज़ तोड़ती है, वो अब्दुल्ला की होती है। वो आगे बढ़ते हैं और कहते हैं कि अब्बा जान, आप मुझे ज़िबा कर दें। यहाँ ये जुज़ियात इंतहाई अहम है कि अब्दुल्ला तमाम बेटों में सबसे छोटे थे। माखज़ के मुताबिक उनके चेहरे पर एक ख़ास कशिश और नूर था, और वो अब्दुल मुत्तलिब को सबसे ज़्यादा अजीज़ थे। जी, और एक बाप होने के नाते अब्दुल मुत्तलिब के लिए ये फैसला खुद अपने हाथों से करना नामुमकिन हो जाता है, और वो फिर अपने वक्त के राइज तरीक़े के मुताबिक कुरानदाजी का सहारा लेते हैं। और ये कुरानदाजी उस तारीखी वाक़े की ड्रामाई कश्मकश को अपनी इंतहा पर ले जाती है। काबा के पास तीरों के जरिए कुरा डालने का एक बाकायदा निज़ाम मौजूद था। तमाम बेटों के नाम लिखकर जब कुरान निकाला जाता है, तो नाम किसका निकलता है? इसी सबसे चहीते और सबसे छोटे बेटे अब्दुल्ला का, जिसने खुद को कुर्बानी के लिए पेश किया था। ये सूरत हाल महज एक इत्तेफाक से कहीं बढ़कर नजर आती है। हालात तेजी से एक ऐसा रुख इख्तियार कर रहे थे जहां एक बाप की फितरी मोहब्बत और उसके रूहानी फर्ज के दरमियान एक जबरदस्त टकराव पैदा हो रहा था। और फिर जो मंजरनामा उभरता है वो किसी भी दास्तान को पीछे छोड़ देता है। अब्दुल मुत्तलिब अपने जज्बात पर काबू पाते हुए छुरी लेते हैं, अब्दुल्ला को बाजू से पकड़ते हैं और ज़बाह करने की नीयत से उन्हें जमीन पर लिटा देते हैं। जरा इस लम्हे की कशीदगी का अंदाजा लगाएं। बिल्कुल, लेकिन जूं ही बाप बेटे को लिटाता है, इस कहानी में एक और इंतहाई जज्बाती किरदार की एंट्री होती है। वो हैं अब्दुल्ला के भाई अब्बास, जो उस वक्त खुद भी कम उम्र थे। जी, माखिज़ बड़ी बारीकी से बयान करता है कि अब्बास से ये मंजर जब्त ना हो सका। वो बेसाख्ता आगे बढ़े और पूरी ताकत से अपने भाई को बाप के हाथों से खींच लिया।
एक तरफ अब्दुल मुत्तलिब अब्दुल्ला को खींच रहे हैं कि कुर्बानी मुकम्मल की जाए, दूसरी तरफ एक छोटा भाई अपने भाई को मौत के मुंह से निकालने के लिए खींच रहा है। और इस शदीद खींचातानी में जमीन की रगड़ या छुरी की वजह से अब्दुल्ला के चेहरे पर खराशें आ गईं, और ये खराशें कोई वक्ती जख्म नहीं थीं। माखिज बताता है कि ये निशानात मरते दम तक उनके चेहरे पर एक यादगार के तौर पर बाकी रहे। ये तारीख की उन छोटी लेकिन इंतहाई ताकतवर तफसीलात में से एक है। ये हमें बताती है कि तारीख के अजीम वाक़यात महज बेजान फैसलों का नाम नहीं होते। ये चेहरे की खराशें उस बेपनाह जज्बाती कशमकश की जिंदा यादगार बन गई जो उस दिन काबे के साए में बरपा हुई। सही। एक छोटे भाई का ये बेसाख्ता जज्बात से भरा अमल उस पूरे वाक़े को एक शदीद इंसानी रूप दे देता है। इससे ये भी जाहिर होता है कि उस वक्त वहाँ मौजूद हर शख्स किस कदर दबाव के आलम में था। और फिर इसी हंगामा खेज असना में बनु मखजूम के लोग वहाँ पहुँच जाते हैं। उनकी मुदाखलत इस वाक़े का रुख मोड़ देती है। वो अब्दुल मुत्तलिब का हाथ रोकते हैं और दलील देते हैं कि अगर आज आपने अपने बेटे को यूं ज़बा कर दिया तो ये अरब में एक रस्म बन जाएगी और फिर हर कोई अपने बच्चों को ज़बा करने लगेगा। और अब्दुल्ला की वालदा का ताल्लुक भी तो उसी कबीले से था। तो उन्होंने कहा कि इस तरह एक माँ की जिंदगी तबाह हो जाएगी। वो एक मुतबादिल रास्ता तजवीज़ करते हैं कि अपने रब को राज़ी करने के लिए बेटे की जान का कोई फिदिया दे दें। अब मसला ये था कि फिदिया क्या हो और इसका फैसला कैसे किया जाए। यहाँ से कुरान अंदाजी का एक इंतहाई दिलचस्प और मंतकी तरीका सामने आता है। इस दौर के कबाइली निज़ाम में ये हल वाकई एक शाहकार की हैसियत रखता है। बनु मखजूम के मशवरे पर जो तरीका अपनाया गया वो ये था कि एक तरफ अब्दुल्ला का नाम रखा जाए और दूसरी तरफ 10 ऊंट, क्योंकि उस वक्त अरब में एक इंसान की जान की कीमत यानी दियत 10 ऊंट ही हुआ करती थी। उसूल ये तय पाया कि दोनों के दरमियान कुरा डाला जाए। अगर 10 ऊंटों के हक में कुरा निकल आए तो उन्हें ज़िबा कर दिया जाए और अब्दुल्ला की जान बच जाए, लेकिन अगर अब्दुल्ला का नाम निकले तो ऊंटों की तादाद में 10 का मजीद इजाफा कर दिया जाए और दोबारा कुरा डाला जाए। ये अमल उस वक्त तक दोहराया जाना था जब तक कि ऊंटों की बारी ना आ जाए। और ये मरहला इंसान की सांसें रोक देने वाला है। अब्दुल मुत्तलिब ने पहली बार कुरा डाला और अब्दुल्ला का नाम निकला। उसूल के मुताबिक उन्होंने 10 ऊंट बढ़ाकर 20 कर दिए। दोबारा कुरा डाला गया, फिर अब्दुल्ला का नाम। उन्होंने तादाद 30 की, 40 की, 50 की, हर बार कुरा अब्दुल्ला के नाम का ही निकलता चला गया। एक बाप की कैफियत का तसव्वुर करें जो हर बार उम्मीद लगाता है कि शायद अब उसके बेटे की जान बख्शी हो जाए, लेकिन हर बार मायूसी होती है। ये बहुत भारी लम्हा होगा। यहाँ तक कि ऊंटों की तादाद बढ़ते बढ़ते 90 और फिर पूरे 100 तक पहुँच गई, और तब जाकर जब 100 का हिस्सा पूरा हुआ तो बिलाखिर ऊंटों के हक में कुरा निकला। जी, और माखिज बताता है कि अब्दुल मुत्तलिब को फौरन यकीन नहीं आया। अपनी तसल्ली के लिए कि क्या वाकई फिदिया कबूल हो गया है, उन्होंने मजीद 3 बार खुरा डाला और तीनों बार खुरा 100 ऊंटों के हक में ही निकला। तब जाकर उन्होंने काबे के पास इन 100 ऊंटों को ज़बह किया, और माखज़ के मुताबिक ये एक इतनी बड़ी कुर्बानी थी कि उन्होंने किसी को इसका गोश्त खाने से नहीं रोका। इंसानों, जानवरों, परिंदों, सब के लिए वो गोश्त छोड़ दिया गया। यहाँ अगर हम इस वाक़े के समाजी और कानूनी पहलुओं का गहरा तज्जिया करें तो पता चलता है कि यहीं से तारीख का वो बड़ा मोड़ आता है। माखिज में इमाम ज़ोहरी के हवाले से ये बात दर्ज है कि अब्दुल मुत्तलिब तारीख के वो पहले शख्स थे जिन्होंने इंसान की जान की कीमत 100 ऊंट मुकर्रर करने का ये अमल शुरू किया। जरा इस बात की अहमियत पर गौर करें। बिल्कुल, 10 ऊंट एक आम दियत थी, लेकिन इस दिन 100 ऊंटों की कुर्बानी का मतलब ये था कि कुरैश ने गैर इरादी तौर पर ये तस्लीम कर लिया था कि अब्दुल्ला की जान की कदर कीमत अरब के किसी भी आम इंसान से 10 गुना ज्यादा थी। इस खानदानी वाक़े ने पूरे खित्ते का कानूनी ढांचा बदल कर रख दिया, और इस दिन के बाद से पूरे अरब में एक जान की दियत 100 ऊंट मुकर्रर हो गई।
اور اس قانونی تبدیلی کی گونج صدیوں بعد تک سنائی دیتی ہے۔ اس واقعے کی اہمیت کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ بعد میں نبی کریم نے خود اس فدیے کے قانون کی توثیق فرمائی اور اسے اسلامی قانون کا حصہ رہنے دیا۔ اسی مناسبت سے ماخذ میں نبی کریم کا وہ مشہور اور خوبصورت جملہ درج ہے کہ میں 2 ذبیحوں کی اولاد ہوں، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت عبداللہ۔ یہ جملہ تاریخ کے ایک بہت بڑے الہامی دائرے کی تکمیل کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یہ واضح کرتا ہے کہ کس طرح قربانی کی وہ عظیم روایت جو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے شروع ہوئی تھی، وہ نسل در نسل سفر کرتی ہوئی حضرت عبداللہ کی ذات پر آ کر اپنے عروج پر دہرائی گئی، اور ان دونوں قربانیوں کے محفوظ رہنے کا حتمی مقصد دراصل اسی ہستی کا ظہور تھا جس نے بعد میں یہ جملہ ارشاد فرمایا۔ اچھا، اب اس تفصیلی جائزے کا رخ ایک اور انتہائی دلچسپ اور پراسرار باب کی طرف مڑتا ہے۔ حضرت عبداللہ جو اب موت کے منہ سے محفوظ رہ چکے تھے، وہ قریش کے نوجوانوں میں سب سے زیادہ پرکشش شخصیت کے مالک تھے۔ ماخذ کے الفاظ انتہائی خوبصورت ہیں کہ ان کا چہرہ روشن ستارے کی مانند تھا۔ ان کے چہرے پر ایک خاص قسم کا نور ہر وقت چمکتا رہتا تھا۔ قریش کی بہت سی نامور عورتیں ان سے شادی کی خواہشمند تھیں۔ اسی دوران ایک دن کا ذکر ہے جب عبد المطلب اپنے بیٹے عبداللہ کو لے کر ان کی شادی کے سلسلے میں جا رہے تھے تو کعبہ کے پاس سے گزرتے ہوئے ایک خاتون پر نظر پڑی۔ یہ عورت مکہ کے مشہور عالم ورقہ بن نوفل کی بہن تھی۔ جی۔ اس نے عبداللہ کو دیکھا، ان کے چہرے پر نظر جمائی اور پھر وہیں کھڑے کھڑے ایک ایسی پیشکش کر دی جس نے سب کو حیران کر دیا۔ اس نے کہا، اگر تم ابھی مجھ سے شادی کر لو تو میں بدلے میں تمہیں اتنے ہی اونٹ دوں گی جتنے تمہاری جان کے بدلے میں فدیے کے طور پر ذبح کیے گئے تھے، یعنی پورے 100 اونٹ۔ ایک لمحے کے لیے سوچے کہ ایک عورت راستے میں کھڑے ہو کر اتنی بڑی پیشکش کر رہی ہے۔ یہ پیشکش اس دور کے معاشی معیار سے بھی بہت بڑی تھی، لیکن اس کے پیچھے محرک صرف مال یا ظاہری کشش نہیں تھی۔ اس خاتون کے پاس یہ پیشکش کرنے کی ایک بہت ٹھوس روحانی وجہ موجود تھی۔ وہ کیا؟ ماخذ ہماری توجہ اس طرف دلاتا ہے کہ اس عورت کا بھائی ورقہ بن نوفل پچھلی آسمانی کتابوں کا ایک بہت بڑا عالم تھا، اور ان کتابوں کے علم کی بنیاد پر ان کے ہاں یہ بات گردش میں تھی کہ وقت کے آخری نبی کا ظہور مکہ کی سرزمین پر ہونے والا ہے۔ ان پرانی کتابوں میں جو نشانیاں بتائی گئی تھیں ان میں سے ایک نمایاں ترین نشانی یہ تھی کہ اس آخری نبی کے والد کے چہرے پر نبوت کا نور ایک خاص چمک کے ساتھ موجود ہوگا۔ تو اس نے وہ نور پہچان لیا تھا؟ بالکل۔ جو ہی ورقہ بن نوفل کی بہن نے حضرت عبداللہ کے چہرے پر اس غیر معمولی چمک اور نور کو دیکھا، اس کی بصیرت نے فوراً پہچان لیا کہ یہ وہی ہستی ہے جس کا ذکر پرانی کتابوں میں موجود ہے۔ اس واقعے سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اس دور کے اہل علم کس قدر بے صبری کے ساتھ پچھلی آسمانی کتابوں میں بتائی گئی نشانیوں کا انتظار کر رہے تھے۔ یہ پیشکش جتنی حیران کن تھی، حضرت عبداللہ کا جواب اتنا ہی ان کی اعلیٰ خاندانی تربیت اور اپنے باپ کی فرما برداری کا عکاس تھا۔ انہوں نے اس 100 اونٹوں جیسی پرکشش پیشکش کو شائستگی کے ساتھ ٹھکرا دیا اور جواب دیا کہ میں اپنے باپ کے ساتھ ہوں، ان کی مرضی کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا، اور میرے والد باعزت آدمی ہیں، اپنی قوم کے سردار ہیں۔ وہ اپنے باپ کے ساتھ چلتے رہے اور پھر ان کی شادی جس خاتون سے طے پائی وہ حضرت آمنہ تھیں۔ حضرت آمنہ قریش کی عورتوں میں اپنے نسب اور مقام کے اعتبار سے سب سے افضل سمجھی جاتی تھیں۔ یہاں ماخذ ایک اور بڑی خوبصورت تبدیلی کا ذکر کرتا ہے کہ شادی کے فوراً بعد وہ نور جو پہلے عبداللہ کے چہرے پر چمکتا تھا وہ وہاں سے غائب ہو گیا اور حضرت آمنہ کے چہرے کی جانب منتقل ہو گیا۔ اس نور کی منتقلی محض ایک ظاہری تبدیلی نہیں تھی،
یہ دراصل اس عظیم ترین امانت کی منتقلی تھی جس کا انتظار پچھلی کئی صدیاں کر رہی تھی۔ اس مقام سے کہانی ایک نئی روحانی جہت میں داخل ہوتی ہے۔ حضرت آمنہ کے وہ تجربات شروع ہوتے ہیں جو اس بات کی بار بار تصدیق کرتے ہیں کہ ان کے ہاں پرورش پانے والا وجود کوئی عام انسانی وجود نہیں ہے۔ بالکل، حضرت آمنہ اپنے ان تجربات کو بڑی تفصیل سے بیان کرتی ہیں۔ وہ بتاتی ہیں کہ جب وہ اس عظیم امانت کی حامل ہوئیں تو اس پورے عرصے کے دوران انہیں وہ روایتی بوجھ یا تھکن بالکل محسوس نہیں ہوئی جو عام طور پر اس حالت میں عورتوں کو ہوتی ہے۔ صحیح۔ اس کے علاوہ ماخذ ایک انتہائی سحر انگیز واقعے کا ذکر کرتا ہے۔ حضرت آمنہ بتاتی ہیں کہ وہ جاگنے اور سونے کے درمیانی حالت میں تھیں، یعنی غنودگی کے عالم میں تھیں، کہ ان کے پاس انسانی شکل میں ایک فرشتہ آیا۔ اس فرشتے نے ان سے مخاطب ہو کر کہا، کیا تمہیں معلوم ہے تم اس امت کی سردار اور نبی کی ماں بننے والی ہو؟ یہ بشارتیں بتدریج واضح ہوتی جا رہی تھیں، اور پھر جب ولادت کا وقت بالکل قریب آیا تو فرشتہ دوبارہ ان کے پاس آیا، اور اس بار اس نے کچھ مخصوص ہدایات دیں۔ وہ ہدایات تاریخی اعتبار سے غیر معمولی اہمیت رکھتی ہیں۔ فرشتے نے حضرت آمنہ کو تاکید کی کہ جب اس بچے کی پیدائش ہو تو یہ مخصوص دعا پڑھنا کہ میں اس بچے کے لیے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں ہر حسد کرنے والے کے شر سے۔ اس کے ساتھ ہی نام رکھنے کے حوالے سے جو رہنمائی کی گئی وہ پچھلی تمام الہامی تاریخ کو ایک نقطے پر لا کھڑا کرتی ہے۔ فرشتے نے واضح طور پر کہا کہ اس بچے کا نام محمد رکھنا۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ تورات اور انجیل جیسی سابقہ آسمانی کتابوں میں ان کا نام احمد درج ہے، جبکہ قرآن میں ان کا نام محمد ہوگا۔ یہ صرف ناموں کا انتخاب نہیں تھا، بلکہ یہ اس بات کا اعلان تھا کہ وہ تمام پیشن گوئیاں جو پچھلے انبیاء دے کر گئے تھے اب پوری ہونے جا رہی ہیں۔ ان پیشن گوئیوں میں ایک ایسی نشانی بھی شامل تھی جو جغرافیائی حدود کو عبور کر جاتی ہے۔ ایک روایت کے مطابق فرشتے نے حضرت آمنہ کو بتایا کہ اس بچے کے ساتھ ایک ایسا نور ظاہر ہوگا جس کی روشنی سے ملک شام اور بصرہ کے محل روشن ہو جائیں گے۔ شام اور بصرہ اس دور کی عظیم سلطنتوں کے تجارتی مراکز تھے۔ یہ پیشن گوئی دراصل اس بات کا اشارہ تھی کہ اس بچے کا پیغام صرف مکہ کی وادیوں تک محدود نہیں رہے گا۔ وہ چہرے کا نور، تھکن کا نہ ہونا، فرشتوں کا آ کر بشارتیں دینا اور شام کے محلات کا ذکر، تو یہ سب ایک بہت بڑے مربوط نظام کا حصہ نظر آتے ہیں۔ ماخذ میں امام زہری کے حوالے سے جو روایت پیش کی گئی ہے وہ اس سارے سلسلے کی بہترین تشریح کرتی ہے۔ جی، جب صحابہ اکرام نے رسول اللہ سے درخواست کی کہ ہمیں اپنے بارے میں کچھ بتائیے تو آپ نے فرمایا کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں، اپنے بھائی عیسیٰ کی بشارت ہوں اور اپنی والدہ کا وہ خواب ہوں جو انہوں نے میری پیدائش کے وقت دیکھا۔ اس بشارت کا تعلق سیدھا قرآن مجید کی سورہ صف سے جڑتا ہے۔ اچھا، سورہ صف میں کیا ہے؟ اس صورت میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ نے بنی اسرائیل سے خطاب کیا تو فرمایا کہ میں تم سے پہلے آئی ہوئی تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں، اور میرے بعد جو ایک رسول آنے والے ہیں ان کا نام مبارک احمد ہوگا، میں ان کی بشارت دینے والا ہوں۔ یعنی ورقہ بن نوفل اور ان جیسے دیگر علماء یوں ہی انتظار نہیں کر رہے تھے، وہ ان بشارتوں کو جانتے تھے، لیکن جہاں یہ سارا سلسلہ اپنی تکمیل کے قریب پہنچتا ہے اور خوشی کا سما پیدا ہوتا ہے، وہیں کہانی میں ایک انتہائی المناک اور تکلیف دہ موڑ بھی آتا ہے۔ جی، حضرت عبداللہ جن کی جان بچانے کے لیے 100 اونٹ قربان کیے گئے، جو قریش کے سب سے چہیکے نوجوان تھے، وہ تجارت کی غرض سے ایک قافلے کے ساتھ مدینہ کی طرف سفر پر نکلتے ہیں، جسے اس وقت یثرب کہا جاتا تھا۔ واپسی پر راستے میں وہ شدید بیمار پڑ جاتے ہیں۔ مدینہ میں ان کی ننیحال تھی تو وہ سفر جاری رکھنے کے قابل نہیں رہتے اور وہیں رک جاتے ہیں، جبکہ باقی قافلہ ان کے بغیر مکہ پہنچ جاتا ہے۔ یہ ایک بہت افسردہ کر دینے والا موڑ ہے۔ ہاں، اور جب عبد المطلب کو اس صورتحال کا علم ہوتا ہے تو وہ بے تابی سے اپنے بڑے بیٹے زبیر کو عبداللہ کو واپس لانے کے لیے مدینہ روانہ کرتے ہیں،
لیکن جب زبیر وہاں پہنچتے ہیں تو بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ عبداللہ 1 ماہ تک بیماری سے جنگ لڑنے کے بعد وفات پا چکے ہوتے ہیں اور انہیں وہیں مدینہ میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم اس دنیا میں اپنے والد کی وفات کے چند ماہ بعد تشریف لائے۔ تاریخ کا یہ پہلو اپنے اندر ایک بہت گہرا درد بھی رکھتا ہے اور ایک بہت بڑی حکمت بھی۔ بظاہر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ ایک بیٹا جس کی جان اتنی دعاؤں اور 100 اونٹوں کے بھاری فدیے سے بچائی گئی، وہ اپنی اولاد کا چہرہ دیکھنے سے پہلے ہی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ لیکن اگر ہم اسے اس ماخذ کی روشنی میں پچھلی کتابوں سے جوڑیں تو ایک حیرت انگیز بات سامنے آتی ہے۔ وہ کیا؟ سابقہ کتابوں میں اس آنے والے آخری نبی کی جو واضح علامات بتائی گئی تھی، ان میں سے ایک شرط یہ بھی تھی کہ وہ پیدائشی یتیم ہوں گے، یعنی ان کے والد کا انتقال ان کی ولادت سے پہلے ہی ہو چکا ہوگا۔ یوں یہ تکلیف دہ جدائی اور عبداللہ کی وفات صرف ایک حادثہ نہیں تھی، بلکہ دراصل اس طویل الہامی سلسلے کی آخری کڑی تھی جس کا پورا ہونا وقت کے اس موڑ پر طے